अलविदा उमर शरीफ, अलविदा मुस्कुराहटों के बादशाह, कॉमेडी किंग उमर शरीफ जर्मनी के अस्पताल में इंतकाल कर गए। उमर शरीफ की अहलिया ने उनके इंतकाल की तस्दीक की। उन्हें एयर एम्बुलेंस पर इलाज के लिए अमेरिका ले जाया जा रहा था। जर्मनी में उनकी तबीयत खराब होने पर अस्पताल में मुंतकिल किया गया, जहां उनका डायलिसिस भी हुआ। दौरान इलाज वो दम तोड़ गए। 66 साल कॉमेडी किंग काफ़ी अरसे से आर्ज़ाए कल्ब, गुर्दे और दीगर मुख्तलिफ बीमारियों में मुब्तला थे। जर्मनी में तैनात पाकिस्तानी सफीर डॉक्टर मोहम्मद फैसल ने अपनी ट्वीट में तस्दीक की कि उमर शरीफ खालिक हकीकी से जा मिले। उमर शरीफ गुज़िश्ता 4 रोज से जर्मनी के अस्पताल में दाखिल थे। उन्हें कराची से वाशिंगटन इलाज के लिए पहुंचाया जा रहा था, लेकिन तबीयत खराब होने के बाइस उन्हें जर्मनी के अस्पताल में दाखिल कर लिया गया था। एयर एम्बुलेंस का पहला स्टॉप जर्मनी था, जहां उन्हें थकावट और हल्के बुखार की वजह से न्यूरम्बर्ग के मकामी अस्पताल मुंतकिल किया गया। उमर शरीफ का अस्पताल में डायलिसिस भी हुआ था। इससे पहले उमर शरीफ कई हफ्तों से कराची के निजी अस्पताल में जेर इलाज रहे। डॉक्टरों ने उमर शरीफ को इलाज के लिए अमेरिका के अस्पताल में दाखिल करने का कहा था, जिसके बाद मंगल 28 सितंबर को एयर एम्बुलेंस में उन्हें अमेरिका के सफर के लिए रवाना किया गया था। लेजेंड अदाकार उमर शरीफ 19 अप्रैल 1955 में कराची में पैदा हुए। 14 साल की उम्र में फन की दुनिया में कदम रखा। बुढ़ा घर पे है, हम सब एक हैं, बकरा किस्तों पर उनके मारूफ ड्रामे थे। उमर शरीफ ने हर किरदार को बड़ी खूबसूरती के साथ निभाया। लेजेंड अदाकार उमर शरीफ से मुताल्लिक आइए मजीद जानते हैं इस रिपोर्ट में। जो उठ ना सकता था बेसहारे, वो शोरे महशर उठा के उठा। सितम ज़रीफ़ी तो कोई देखे, हंसाने वाला रुला के उठा। उमर शरीफ के इस दुनिया से चले जाने पर पाकिस्तान भारत की फनकार बरादरी बहुत उदास है। उनका कहना है कि ये खला कभी पुर नहीं हो सकेगा। कीजिए, उनकी बख्शिश की दुआ मांगिए। बहुत बहुत कमाल एक्टर थे, उनके काम को उनको याद रखेंगे। जो उनकी खिदमत रही है वो अपनी मिसाल आप है, उसका कोई नेमुल बदल नहीं था। रिक्वेस्ट है कि हमारी आर्टिस्ट कम्युनिटी के लिए कोई ऐसा इदारा बनाया जाए कि जब वो बीमार हो तो उनको रिक्वेस्टें करने की बजाय उनको खुद से पता हो कि ये इदारा है जो हमें सपोर्ट करेगा। उनकी फैमिली भी जो पीछे रह गए हैं उनकी भी इमदाद की जाए। इतना बड़ा खला पड़ गया है कि कभी पुर नहीं हो सकता। एक ऐसा फनकार जो सारी उम्र लोगों को गमों से दूर करने के लिए हंसाता रहा, ऐसा इंसान जो दिलों पर राज भी करे और दर्द दिल भी रखे, ऐसे कम लोग होते हैं। मुझे बहुत तकलीफ है, बहुत तकलीफ कि मैं बयान नहीं कर सकती। जो दूसरों के दुखों को खुशियों में बदल देता था। हम ऐसा एसेट खो चुके हैं जो हमारा नाकाबिले तलाफी नुकसान है। ऐसे खसारे में चले गए हैं जो शायद कोई पूरा ना कर सके और कभी पूरा ना हो। अल्लाह जल्ले शान से दुआ है कि उनका अगला सफ़र आसान रहे, जन्नतुल फिरदौस में जगह आता हो। उमर शरीफ साहब के इंतकाल की खबर सुनकर हम रंजीदा हैं, गमज़दा हैं, और मैं यही कहूँगा कि उनका इंतकाल जो है वो एक कौमी सानिया है, एक नेशनल ट्रेजेडी है। मुस्कुराहटों की बादशाह कॉमेडी किंग उमर शरीफ जर्मनी के अस्पताल में इंतकाल कर गए। उमर शरीफ की अहलिया ने उनके इंतकाल की तस्दीक की है। उन्हें एयर एम्बुलेंस पर इलाज के लिए अमेरिका ले जाया जा रहा था और वहीं पर उनकी तबीयत ख़राब हुई और हॉस्पिटल ले जाते हुए दम तोड़ गए। बात करेंगे, इस वक्त इंडियन एक्टर हैं जो किसी तारुफ के मोहताज नहीं है। रज़ा मुराद साहब हमारे साथ लाइन पर मौजूद हैं। रज़ा मुराद साहब, एक बहुत बड़ा लॉस है ये कॉमेडी की दुनिया में, अदाकारी की दुनिया में। अगर कहा जाए तो ये खला हमें कभी भी पुर होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है, क्या कहेंगे आप? नहीं, मैं आपकी बात से 100% मुतफिक हूँ। वो एक ऐसे फनकार से अल्लाह ताला ने उन्हें एक ऐसे फन से नवाजा था जिसके जरिए उन्होंने खुशियाँ बिखेरी, बिखेरे पूरी दुनिया में। और अल्लाह ताला भी बहुत खुश होता है जब उसकी मखलूक को कोई खुश रखे। तो वो अपने फन के जरिए उन्होंने खिदमत भी अंजाम दी। अल्लाह ताला की राह में लोगों को खुश किया। लोगों के रंजीदा चेहरों पर उन्होंने मुस्कुराहटें तहे बिखेरे। तो ये खुद बहुत अपने आप में एक सवाब है और मुझे यकीन है कि वो फिरदौस नसीब हैं। अल्लाह ताला उन्हें जन्नतुल फिरदौस में एक बहुत ही आला मकाम अता फरमाएंगे। जहाँ तक उनके फन का सवाल है उसमें तो कोई राय है ही नहीं, दो राय नहीं है कि उनका फन जो है वो लाफानी है। ऐसे फनकार
ایسے فنکار بہت کم پیدا ہوئے ہیں آج تک جو اپنی مرضی کے مطابق جب جسے چاہیں ہٹا دیں. یہ ایک بہت بڑا فن ہے اور بہت ہی کامیاب فن ہے یہ. اللہ تعالیٰ ہر کسی کو یہ فن دیتا بھی نہیں. رضا مراد صاحب، کامیڈی تو بہت سارے لوگ کر لیتے ہیں اور کامیڈی کرتے بھی ہیں، لیکن اپنی کامیڈی میں مخصوص انداز میں لوگوں کی اصلاح کرنا بھی ایک بہت بڑا فن ہے. میرے خیال سے گاڈ گفٹیڈ ہے. کیا کہیں گے اس بارے میں؟ اب وہ منفرد تھے، ان کی انفرادیت تھی، وہ بالکل الگ سے مختلف تھے وہ. اور وہی مختلف ہونا جو ہے ان کا ایک اسٹائل بنا، مختلف ہونا. وہ کبھی ایسا لگتا نہیں تھا کہ وہ آسانی کی کوشش کر رہے ہیں. جسے ہم انگریزی میں کہتے ہیں کہ پوکر فیس پوچھنا ہوتا تھا. خود بڑے سنجیدہ لگتے تھے اور لوگ ان کی باتوں پہ جو ہے بکھیرتے. تو وہ فن تھا ان میں. اور کبھی ایسا لگا نہیں کہ وہ ہٹانے کی کوشش کر رہے ہیں. جی جی، ایسے ہی. بہت شکریہ رضا مراد صاحب، بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. مزید خبریں اس بریک کے بعد. آپ ہماری ساتھ ہیں. کامیڈی کے بے تاج بادشاہ عمر شریف کے انتقال پر سیاسی شخصیات نے افسوس کا اظہار کیا ہے. وزیر اعظم عمران خان نے کہا عمر شریف بے شمار صلاحیتوں کے مالک تھے، ان کے فن کے لیے خدمات کو ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. اپوزیشن لیڈر شہباز شریف نے کہا مرحوم نے پاکستان میں فن مزاح کو نئی جہت بخشی، بلندیوں پر پہنچا. چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو زرداری نے کہا عمر شریف کا انتقال باعث صدمہ ہے. جبکہ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار نے کہا صد افسوس، چہروں پر مسکراہٹیں بکھیرنے والا فنکار اپنے چاہنے والوں کو دکھی کر گیا. عمر شریف اپنی طرز کے بہترین فنکار تھے، ان کی کمی تادیر محسوس کی جائے گی. گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے کہا عمر شریف ہمیشہ قوم کے چہروں پر مسکراہٹ لاتے رہے ہیں. وفاقی وزیر اطلاعات فواد چودھری نے عمر شریف کے انتقال پر افسوس کا اظہار کرتے ہوئے کہا کہ عمر شریف پاکستانی سٹیج کا بہت بڑا اثاثہ تھے. عمر شریف سے پاکستانی سٹیج میں جو خلا آیا اسے بھرنا آسان نہ ہوگا. وزیر مملکت اطلاعات و نشریات فاروق حبیب نے کہا عمر شریف ایسے لیجنڈری اداکار تھے جنہوں نے ہمیشہ مسکراہٹیں بکھیری، عالمی سطح پر کامیڈی میں پاکستان کا نام روشن کیا. ان کا کام اور یادیں ہمیشہ زندہ رہیں گی. وزیر بلدیات میاں محمود الرشید نے کہا عمر شریف نے ہمیشہ لوگوں کے چہروں پر مسکراہٹ بکھیری، اپنے فن کے ذریعے ہمیشہ عوام کے دلوں میں زندہ رہیں گے. شوبز سے جڑی شخصیات عمر شریف صاحب کے انتقال پر اداس اور غمگین ہیں. سبھی کا کہنا ہے کہ عمر شریف جیسا کامیڈین صدیوں میں ایک بار پیدا ہوتا ہے. اس سے بات کرتے ہوئے سینئر اداکار محمد قوی خان نے عمر شریف کی وفات کو انڈسٹری کے لیے بہت بڑا نقصان قرار دیا. اس کے جانے سے کتنا خلا پیدا ہو گیا ہے، ایک سناٹا سا ہے، ایک اداسی سے چھا گئی ہے کہ جو اسے جانتے تھے اور جو اسے نہیں جانتے تھے میں وہ بھی ساری دنیا میں اسے جانتے تھے. اتنا مشہور و معروف و شخص تھا. عمر شریف کے ساتھ طویل رفاقت رکھنے والے اسماعیل تارا کے نزدیک عوام کو جس طرح عمر شریف نے ہنسایا ویسا شاید ہی کبھی کوئی ہنسا پائے. اس کا مقابلہ کسی سے بھی نہیں. عمر شریف نے وہ خدمت کی ہے، بہت دکھ ہوا مجھے، بہت دکھ ہوا. ایسا فنکار پیدا نہیں ہو سکتا، ناممکن ہے. سینئر آرٹسٹ ایوب کھوسو نے ایک ویڈیو پیغام میں عمر شریف کے اہل خانہ اور مداحوں سے اظہار تعزیت کیا. ایک بہت بڑا نام جس کی بہت زیادہ کنٹریبیوشن نہ صرف اپنے ملک کے لیے بلکہ ملک سے باہر بھی ان کی بہت زیادہ کنٹریبیوشن تھی. ہمارے ملک کا ایک پہچان تھے. علی ظفر نے اپنی ٹویٹ میں لکھا کہ اللہ تعالیٰ عمر شریف کو جنت الفردوس میں اعلیٰ ترین مقام عطا کرے اور ان کے اہل خانہ کو صبر دے. اپنے ویڈیو پیغام میں احسن خان کا کہنا تھا کہ عمر شریف بلا شبہ ایک عظیم فنکار تھے. چودھری شجاعت حسین اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی اور وفاقی وزیر مونس الہی نے اداکار عمر شریف کے انتقال پر گہرے رنج و غم کا اظہار کیا ہے. چودھری شجاعت حسین نے کہا عمر شریف پاکستان کے ایسے فنکار تھے جنہیں پوری دنیا جانتی تھی. چودھری پرویز الہی کا کہنا ہے کہ عمر شریف فنکار برادری کا درد رکھنے والے انسان تھے. وفاقی وزیر مونس الہی نے کہا عمر شریف کا خلا کبھی پر نہیں ہو سکتا. چودھری پرویز الہی نے بطور وزیر اعلیٰ پنجاب لاہور کے علاقے گلبرگ میں عمر شریف کے نام سے روڈ بھی منسوب کیا تھا. ویلکم بیک. کامیڈی کنگ کے دنیا سے رخصت ہونے پر شوبز حلقے سوگوار ہیں. اداکار راشد محمود کا کہنا ہے کہ انہوں نے عمر شریف کے ساتھ کافی کام کیا ہے. راشد محمود کے ساتھ موجود ہیں ہماری نمائندہ مروہ انصر چودھری. مزید ان سے جانیں کہ جی مروہ.
جی بالکل، کامیڈی کے بیتاج بادشاہ آج اس فانی دنیا سے کوچ کر گئے ہیں، اور شوبز انڈسٹری میں جو ایک خلا پیدا ہو گیا ہے وہ شاید رہتی دنیا تک مکمل نہیں ہو سکتا۔ اس وقت ہمارے ساتھ ایک ایسے لیجنڈ موجود ہیں جنہوں نے بہت زیادہ کام کیا عمر شریف کے ساتھ، راشد محمود صاحب۔ سر کیا کہیں گے آپ؟ صرف کامیڈی نہیں تھے، آرٹسٹ تھے، پرفارم کرتے تھے، کردار بناتے تھے، اور اس کے اندر ہی وہ سٹائر اور کامیڈی جو ہے اس کو امرج کر کے اس سہل طریقے سے دوسرے تک وہ انٹرپریٹیشن اس کو کمیونیکیٹ کرتے تھے، جو بہت کم لوگ جو ہیں اس طرح کے ہوں گے۔ عمر شریف صاحب ہمارے ساتھ ہی ہیں جی۔ کامیڈی کی دنیا میں رہتی دنیا تک ان کا نام رہے گا جی۔ ابھی آپ کو بتائیں، بلوچستان عوامی پارٹی اور اتحادی جماعتوں کے ناراض اراکین کا کوئٹہ میں اجلاس جاری ہے۔ اگلی حکمت عملی پر تبادلہ خیال کیا جا رہا ہے۔ اس بارے میں مزید جانیں گے بیورو چیف کوئٹہ محمد کاظم ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ محمد کاظم، بتائیے گا کیا جوڑ توڑ جاری ہے؟ دیکھیں، جو ناراض اراکین ہیں وہ ابھی تک ان کی ناراضگی برقرار ہے، اور انہوں نے جام کمال کو کل تک مہلت دی ہے خود مستعفی ہونے کے لیے۔ تو اس حوالے سے ان کا آج ایک اجلاس ہوا ہے ادھر اسد بلوچ کے گھر پہ، اور انہوں نے اپنی حکمت عملی جو آئندہ کی ہوگی اگر جام کمال استعفیٰ نہیں دیں گے تو اس پر غور کیا، اور دوسری جانب جام کمال نے پارٹی کی صدارت سے استعفیٰ دیا ہے، اور ادھر ان کی جو کور کمیٹی کے اراکین ہیں ان کا بھی ایک اجلاس ہوا ہے، جو پارٹی کے جو آئندہ کون مطلب سربراہ ہوگا اور اس کے بارے میں جو ہے نا غور و خوض کیا گیا۔ تو ٹھیک ہے جی، بہت شکریہ آپ کا۔